پھر دہاس آشک کے ریاسی انتخاب کا می ووٹ لاف وا پرسنٹیج اف ورن دن وان کما الگ من نبر پر یقین کر بے ای ہیلن تیر کم کے پروگرام تا کے ویس می فساد دو تیرے گا ور بڑا ہنگی ف اتما کی گا الگ من دفا کرن می اڈی ہ فہ کا ورن ماتی کے پرسنٹیج ووٹ لینڈ کا مدنگ می اد ووٹ لینڈ نمونی مکن ڈیلی گنگ می الگ من دن وان دیں گے کی ہاوریک